अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, बहुत सुनने में आता है कि जी हम वजीफ़े कर कर के थक गए हैं, तावीज़ कर कर के थक गए हैं, लेकिन असर कुछ नहीं होता। तो असल में मैं आपको थोड़ी सी बात बता दूं, वजीफ़े की डेफिनेशन क्या है, वजीफ़ा आखिर क्या है। देखिए, वजीफ़ा ये चीज़ नहीं है कि आप रोज़ाना कोई चीज़ पढ़ रहे हैं, अल्लाह का कलाम पढ़ रहे हैं, या वदूदू का ही आप हिसाब लगा लें। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी पढ़ते जा रहे हैं, या वदूदू रोज़ाना आप 100 दफ़ा पढ़ रहे हैं या 1000 दफ़ा पढ़ रहे हैं, या आप वजीफ़े में चल रहे हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं होता। वो लोग फिर ये कहते हुए नज़र आते हैं जी हमारा वजीफ़ा नहीं असर करता। वजीफ़ा करना बहुत ही मुश्किल काम है, ये कोई आसान काम नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ कि वजीफ़े होते कैसे हैं। असल में मैं तो यहाँ भी आपको तावीज़ बताने आया हूँ, लेकिन उन लोगों का टाइम बचा रहा हूँ जो वजीफ़े बहुत ज़्यादा करते हैं। उनके लिए पता नहीं किस तरीके से इतना आसान है वजीफ़े करना, और मैं समझता हूँ वजीफ़ा करना सबसे मुश्किल काम है। एक तो आपने वजीफ़े का दिन निकालना पड़ता है कि आपने इसको किस दिन स्टार्ट करना है, और फिर आपने वक्त निकालना पड़ता है इसकी साथ के मुताबिक कि आपने किस वक्त इसको स्टार्ट करना है। ये हर इंसान जो है ना, वो मैं देख रहा होता हूँ, सुन भी रहा होता हूँ, अपना वो हिसाब किताब देख रहे होते हैं, अपनी मजबूरी देख रहे होते हैं कि वालदा ने 10 बजे सोना है रात को, तो मैं 11 बजे करूँगी। वालिद कितने बजे घर से जाएंगे तो मैं उतने बजे करूँगी। भाई ने कब निकलना है घर से या कब आना है, मैं उतने बजे करूँगी या करूँगा। देखें, ये आपने अपनी सेटिंग नहीं करनी है। वजीफ़े का हिसाब होता है, वजीफ़ा ख़ुद बताता है कि उसने कितने बजे स्टार्ट लेना है और दिन कौन सा होगा। और फिर एक चीज़ कि आपने लगातार उसी वक्त शुरू करना है जिस वक्त आपने वजीफ़ा पहले दिन शुरू किया है। ये अब चिल्ले में चल रहे होते हैं, 3 दिन, 7 दिन, 21, 41, 11। ये आपने अगर 9 बजे शुरू किया, अगला भी जो दिन होगा उसमें 9 बजे शुरू करेंगे, उसके बाद भी 9 बजे, फिर 9 बजे, 9 बजे। और ये खासा मुश्किल काम है, क्योंकि ये एक ऐसे तरीके से काम करता है कि जब आपका आखिरी दिन होता है, ये 2-3 दिन रह जाते हैं, उन्हीं दिनों कोई ऐसा मसला होता है, आप लेट हो जाते हैं, आपका वजीफ़ा ख़राब, फिर वो वजीफ़ा दोबारा असर नहीं करता। देखें, ये 2-3 मिनट जो मैंने आपके लिए, ये मैंने आपके 2-4 घंटे बचाए हैं। आप इस चीज़ को समझें। वीडियो फॉरवर्ड करके तो मैं भी आपको शॉर्टकट में सारी चीज़ें समझा के तावीज़ की साइड पे हो जाता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि सही बात का पहुँचना जो है ना, वो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। ये नक्श आप जो देख रहे हैं, ये रिश्तों में कामयाबी के लिए है, और भी दीगर मकासद जो हैं आपके, वो भी ये पूरे करेगा। ये या सलाम कौलन मिन रब्बिर रहीम का तावीज़ है, और बहुत ही अक्सीर और मुजर्रब ये तब हुआ है जब इसकी ज़कात और इसकी पढ़ाई मुकम्मल हो गई है। मैं इंशाअल्लाह ताला आपको एक तरीका और भी बताऊंगा कि आपने तावीज़ की ज़कात कैसे देनी है और उसकी पढ़ाई किस तरीके से होती है। एक तावीज़ की पहले तो ये पता होना चाहिए कि आप तावीज़ की सूरत का लिखा है, उसके बाद जो है उसकी पढ़ाई भी मुकर्रर होती है। वो इंशाअल्लाह ताला मैं आने वाली वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। पहले इस तावीज़ के बारे में बता दूं, नहायत ही आसान तावीज़ है, और मैं आपको बता दूं इसको करना किस तरीके से, ये भी सुन लें। देखें, सबसे पहले जो है ना, आपने छोटे लफ्ज़ों से शुरू करना है और बड़े लफ्ज़ों पे ख़त्म कर देना है। यानी कि यहाँ से आपने शुरू करना है 197 से, और उसके बाद फिर आपने 198, 99, इसी तरह छोटे से छोटे लफ्ज़ लिख के ना आपने बड़े लफ्ज़ों पे ख़त्म कर देना है। ये इसकी चाल है। और आ जाते हैं हम नीचे। इसकी कोई चाल नहीं है, आपने यहाँ से लिखना शुरू करना है और रहीम पे ख़त्म कर देना है। ये दोनों इकट्ठे आपने लिखने हैं, एक ही दिन में लिखने हैं आपने, एक ही वक्त में लिखने हैं आपने। और लिखते हुए कोई ना देखे। अगर किसी के पास ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब है तो वो उससे लिखे, अगर किसी के पास मुश्क और अर्के गुलाब है और ज़ाफ़रान है तो वो उससे लिखे। अगर कोई
نہیں لا سکتا، یعنی کہ اس کی پہنچ نہیں ہے مشک اور زعفران تک، تو وہ لاسٹ حل یہ ہے کہ بلیک پوائنٹر سے لکھے۔ اگر لڑکا ہے، اس کے رشتے میں مسئلہ ہے، تب بھی رشتہ انشاءاللہ تعالی فوراً آئے گا، اور اگر لڑکی ہے تب بھی وہ یہ دونوں نقش جو ہے وہ اپنے پاس لکھ کر رکھے، انشاءاللہ تعالی رشتہ فوراً آئے گا۔ اور ایک چیز، آپ یہ بھی سوال ہوگا آپ کا کہ جی یہ کب تک رکھنا ہے، اور رشتہ اگر آ جائے تو اس کے بعد کیا کرنا ہے، اور رشتہ ہماری مرضی کا ہوگا یا نہیں ہوگا۔ یہ دیکھیں، چند ایک ایسے سوالات ہیں جو آپ کے لیے جاننا ضروری ہیں۔ پہلا سوال آپ کا یہ ہوگا کہ رشتہ اگر نہیں آتا تو یہ کب تک رکھنا ہے۔ دیکھیں، حد ہوئی آپ نے اس کو 101 دن رکھنا ہے، 101 دن حد ہوئی رکھنا ہے۔ امید ہے کہ آپ کا 41 دن کے اندر اندر کام ہو جائے گا، لیکن 101 دن میں وہ بتا رہا ہوں کہ جن کے زیادہ پیچیدہ مسئلے ہیں اور رکاوٹیں بہت زیادہ ہیں ان کے لیے 101 دن بتا رہا ہوں، ورنہ یہ 41 دن بھی بہت زیادہ ہیں۔ ہونے پہ آئے کام 2 دن میں ہو جائے گا، یہ ایسے تعویذات ہیں۔ آپ مکمل یقین کے ساتھ چیزیں کیا کریں، یقین ایک کامل رکھا کریں، اللہ پہ بھروسہ رکھیں۔ جو اللہ آپ کو اب تک نہیں دے رہا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں دے گا۔ بہت سے لوگ ہیں جو مایوس ہو گئے ہیں۔ دیکھیں، یہ مایوسی کفر ہے۔ دعا مانگنا یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی سن لیتا ہے، اور اسی طرح آپ وظیفے اور تعویذات کریں گے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک چیز بہتر کر کے دے دینی ہے۔ صرف آپ کا یقین ڈگمگانا نہیں چاہیے، اور آپ خود کیا کریں، کسی کے ہاتھ مت چڑھیں، کسی کو مت کہیں کہ جی آپ لکھ کے دیں، آپ بہت عامل فاضل ہیں۔ تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ عامل کامل نہیں ہوتا، صرف کرنے والے کا یقین جو ہے وہ کامل ہوتا ہے۔ آپ اپنے یقین سے کریں تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور دے گا۔ کوئی پیسے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی کو دینے کی ضرورت ہے۔ جو تاثیر اللہ پاک نے آپ کے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے وہ میرے اور کسی اور کے ہاتھ میں نہ ہو۔ تو دوستو، آپ سوچ رہے ہوں گے یہ نقش لکھیں، پہلے یہ لکھیں، آپ دونوں میں سے کوئی بھی لکھ لیں۔ اگر یہ لکھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، پھر یہ لکھ لیں، اور دونوں ہی آپ سبز کپڑے میں یا موم جامہ۔ اب موم جامہ یہ ہوتا ہے کہ پلاسٹک میں بند کر کے جو ہے وہ آپ اپنے پاس سبز کپڑے میں باندھ کر پرس میں رکھ لیں، کہیں بھی رکھ لیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ لڑکوں کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے پرس میں نہ رکھیں، کیونکہ وہ پینٹ کی بیک سائڈ پہ رکھتے ہیں تو بے حرمتی ہوگی تعویذات کی، وہ اپنی آگے والی جیب میں رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کو قبلہ رخ بیٹھ کے آپ نے لکھنا ہے۔ اور اگر کسی کا رشتہ آ جاتا ہے تو یہ پانی جو صاف ہونا چاہیے، دریا کا پانی، اس میں بہا دیں۔ اب یہ نہیں کہنا کہ دریا ہم سے بہت دور ہے۔ دیکھیں، رشتہ جب ہو جائے گا تو میاں بیوی دونوں جا کے پانی میں بہائیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، اس وقت تو خوشی خوشی جا سکتے ہیں آپ انشاءاللہ تعالی۔ تو من پسند شادی کے لیے یہ ہے کہ لڑکا اگر من پسند شادی کرنا چاہ رہا ہے تو وہ الحب یہاں لکھے گا، لڑکی کا نام لکھے گا، بنتے لکھے گا، اس کی والدہ کا نام لکھے گا، نیچے الحب لکھے گا، لڑکا اپنا نام لکھے گا، بن لکھے گا، اپنی والدہ کا نام لکھے گا۔ یہاں بھی لڑکا اسی طریقے سے لکھے گا۔ اگر لڑکی چاہ رہی ہے کہ میری پسند کی جگہ پر شادی ہو تو یہاں اعلیٰ حب لکھے گی، جس طرح میں اپنی پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ اعلیٰ حب لکھنے کے بعد لڑکے کا نام، بن لکھ کے اس کی والدہ کا نام، نیچے الحب، لڑکی اپنا نام، بنتے لکھ کے اپنی والدہ کا نام، اسی طرح نیچے لکھے گی۔ تو پاک صاف اس میں ہونا ضروری ہے، یعنی کہ باوضو حالت میں ہوں آپ، اور غسل کیا ہوا ہو۔ یہ میں صاف کہہ رہا ہوں کیونکہ کئی لوگ جو ہوتے ہیں وہ بچوں والا گھر ہوتا ہے، ان کو نہیں پتہ لگتا، یا کہیں سے گزر رہے ہیں، آج کل بارشوں کا سیزن ہے تو چھینٹیں آ جاتی ہیں تو وہ غسل خراب ہوتا ہے، کپڑے بھی خراب ہوتے ہیں۔ تو احتیاط کریں، باوضو حالت میں لکھیں، خاص طور پہ نوری تعویذات۔ اور اگر کوئی نوری تعویذ غلط ہوتا ہے تو اس کو دوبارہ کرنے کی کوشش ہرگز نہ کریں، اس کی رجت ہو جائے گی تو بہت بری ہوگی، پھر اس کو ختم کرنا نہایت مشکل کام ہوتا ہے، خاص طور پہ نوری تعویذات کی رجت ختم کرنا۔ سفلی کی رجت
آرام سے ختم ہو جاتی ہے۔ بہت سے طریقہ کار ہیں، اچھے بھی ہیں اور برے بھی ہیں۔ میں زیادہ تر وہ طریقہ کار بتاتا ہوں جو آپ کو سننے میں بہتر لگیں، کیونکہ ایسے پیچیدہ چیزیں ہیں نا جو میں ویڈیو میں ڈسکس نہیں کر سکتا۔ تو یہ چیزیں آپ نے دیکھ لی ہیں، صاف صاف سمجھ میں آ گیا ہے۔ میں نے آپ کو ایک ایک چیز بتا دی ہے۔ دن اس کا جو ہے وہ سوموار کا دن ہوگا۔ آپ نے صرف سوموار والے دن لکھنا ہے، کسی بھی وقت لکھ لیں، وقت کی کوئی قید نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگر کوئی کسی مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، کسی اور مقصد کے لیے، تو پھر وہ محبت والا چکر نہیں ہوگا۔ یا نام نہ لکھے، صرف تعویذات لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں، انشاءاللہ تعالی مقصد میں کامیابی ہوگی۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اپنے بھائی کیسر ملک چشتی صابری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔